الحمد لله الذي شرفنا بالإسلام ومن علينا بالقرآن، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله هو خير الأنام، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. مسلمانوں اٹھو قرآن کی دعوت کو پھیلاؤ، مسلمانوں اٹھو قرآن کی دعوت کو پھیلاؤ، جہان بے اماں کو عافیت کے راز سمجھاؤ. زمانہ آج بھی قرآن ہی سے فیض پائے گا، مٹے گی ظلمت شب اور سورج جگمگائے گا. قابل قدر صدر صاحب اور محترم سامعین کرام، آج میں اس پر نور بزم میں آپ جیسے عظیم المرتبت شخصیات کے روبرو قرآن کریم کی انقلابی تاثیر کے متعلق کچھ لبگشائی کرنے کی جسارت کر رہا ہوں. امید ہے کہ آپ حضرات بغور سماعت فرمائیں گے. قرآن کریم خالق عرش و کرسی اور مالک ارض و سما کا نازل کردہ وہ دستور ہدایت اور لازوال قانون الہی ہے کہ جس نے پوری سسکتی ہوئی اور دم توڑتی ہوئی انسانیت کو آب حیات پلایا. تہذیب و تمدن سے کوسوں دور عربوں کو تہذیب و تمدن سے آراستہ کیا. نفرت و عداوت، بغض و حسد، قتل و غارت گیری اور اختلافات کے دلدل میں پھنسے ہوئے انسانوں کو اخوت و بھائی چارگی، محبت و مودت، عدل و انصاف، اتحاد و اتفاق، امن و صلح کا درس دیا. سماج اور معاشرے میں جینے کا سلیقہ عطا کیا. وہ لوگ جو نزول قرآن سے پہلے آپس میں دست و گریبا تھے، آپس میں ضرب و حرب اور خون ریزی کے بازار کو گرم کیے ہوئے تھے، بعض لوگ نزول قرآن سے پہلے ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی کرنے کو نہ صرف یہ کہ روا سمجھتے بلکہ اس کو باعث سے فقر جانتے تھے، بعض لوگ نزول قرآن سے پہلے معبودان باطل کے سامنے اپنی مقدس پیشانی کو جھکا دیتے تھے، بعض اہل عرب نزول قرآن سے پہلے اپنی معصوم بچیوں کو زندہ زمین میں دفن کر دینے کو اپنے لیے باعث سے فقر جانتے تھے، عورتوں کو سوسائٹی اور معاشرے میں کوئی مقام نہیں دیتے تھے. مگر جب قرآن مجید کا نزول ہوا، کلام الہی کا نزول سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قلب اطہر پر ہوا، تو یکایت عرب کی ساری حالت بدل گئی. دیکھتے ہی دیکھتے قرآن کریم کی انقلابی تاثیر نے عربوں کی دلوں کی کیفیت بدل ڈالی. وہ لوگ جو نزول قرآن سے پہلے آپس میں دست و گریباں تھے، آپس میں ضرب و حرب اور خون ریزی کے بازار کو گرم کیے ہوئے تھے، وہی لوگ نزول قرآن کے بعد آپس میں شیر و شکر اور ایک دوسرے کے محافظ بن گئے. وہ لوگ جو نزول قرآن سے پہلے ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی کیا کرتے تھے، وہی لوگ نزول قرآن کے بعد ظلم و زیادتی کے خلاف شمشیر برہنہ ثابت ہوئے. وہ لوگ جو نزول قرآن سے پہلے عورتوں کی عزت و آبرو پر دست درازی کیا کرتے تھے، وہی لوگ نزول قرآن کے بعد عورتوں کی عزت و آبرو کے رکھوالے اور محافظ و نگران بن گئے. وہ عمر جنہیں نزول قرآن سے پہلے اونٹ چرانا بھی نہیں آتا تھا، وہی عمر نزول قرآن کے بعد اسلام میں داخل ہونے کے بعد امیر المؤمنین بنے اور نسبت زائد دنیا پر حکومت قائم کر کے عدل و مساوات کا ایسا شمع روشن کیا کہ دنیا آج بھی خلافت عمری پر ناز کرتی ہے، اسلام آج بھی دور عمر پر نازا ہے. قرآن کریم کے متوالوں، یہ وہی عمر ہے جو نزول قرآن سے پہلے یہ وہی عمر ہے جو دامن رسالت اور دامن قرآن سے وابستہ ہونے سے پہلے اسلام اور قرآن کے سخت دشمن تھے. چنانچہ عمر ابن الخطاب شمع قرآن کو گل کرنے کے واسطے ناپاک عزم و ارادے کو لے کر قصر نبوت کے جانب قدم بڑھانے لگے، لیکن جب معلوم ہوا کہ بہن اور بہنوئی کا گھر شمع قرآن سے جگمگا رہا ہے، بہن اور بہنوئی کا دل قرآن کریم کی انقلابی تاثیر سے متاثر ہو چکا ہے، تو عمر غصے سے تل ملا اٹھتے ہیں. عمر کی غیظ و غضب کی آگ شعلہ جوالا بن کر عمر کی بہن اور بہنوئی پر گرتی ہے، مگر قربان جائے عمر کی بہن اور بہنوئی پر کہ ان کے پائے سباق میں ذرا بڑا
پیدا نہیں ہوتا لہو لہان ہو جاتے ہیں مگر قرآن کا عشق ہے کلام الہی کا اثر ہے کہ سرے ہوں اپنے موقف سے منحرف ہونے کے لیے تیار نہیں بلاخر عمر بن الخطاب کی آتش فیض و غضب سرد ہوئی تو انہوں نے اپنی بہن سے کہا ذرا وہ کلام تو دکھاؤ جس کی تم تلاوت کر رہی تھی ذرا ہم بھی تو دیکھیں کہ وہ کیسا کلام ہے بہن نے کہا اے عمر تمہارے دل میں کفر و شرک اور بدعات کی غلاظت بھری ہوئی ہے پہلے اس کو نکالو اس کے بعد تمہیں قرآن کریم دیکھنے کے لیے دیا جائے گا جب عمر بن الخطاب نے غسل کر کے اپنے دل سے کفر و شرک کی غلاظت کو دور کر کے قرآن کریم کو دیکھا تو عمر کی دل کی دنیا بدل گئی عمر کے دل سے کفر و شرک کا جنازہ نکل گیا اور دربار رسالت میں حاضر ہو کر ہلکا بہوش اسلام ہو گئے قرآن کریم کے دیوانوں اور ناموس قرآن کی حفاظت کے جانباز مجاہدوں میں یہاں رک کر کچھ واشگاف لفظوں میں کھلے لفظوں میں ان دشمنان قرآن اور آدائے توحید و سنت سے کہنا چاہوں گا جو آج کل قرآن کریم کے خلاف زہر افشانی کر رہے ہیں اور یہ باور کرانی کی مضمون سازی کر رہے ہیں کہ قرآن کریم فتنہ و فساد کو ہوا دیتا ہے قرآن کریم امن و شانتی کا قاتل ہے اسلام تلوار کے بل بوتے پر پھیلا ہے ذرا ان واقعات کو تو اٹھا کر دیکھو کہ حضرت عمر پر کون سی تلوار استعمال کی گئی کہ وہ ہلکا بغوش اسلام ہو گئے تاریخ اس بات پر شاہد ہے یہ چرخ نیلی فام اس بات پر گواہ ہے کہ قرآن کریم کی صداقت و حقانیت اور قرآن کریم کی انقلابی تاثیر نے انہیں گہوارہ اسلام میں پناہ لینے پر مجبور کر دیا ورنہ ان پر کوئی زور و زبردستی نہیں کی گئی ان پر کوئی تلوار و طاقت استعمال نہیں کی گئی بلکہ وہ لوگ خود قرآن کریم کی صداقت و حقانیت اور قرآن کریم کی انقلابی تاثیر کو دیکھ کر اسلام میں داخل ہو گئے ہیں عزیزان گرامی آج کل دشمنان قرآن قرآن کریم کے آیتوں میں ترمیم کے مطالبے کر رہے ہیں قرآن کریم کے آیتوں میں رد و بدل کا مطالبہ کر رہے ہیں قرآن کریم کے آیتوں پر پابندی کا مطالبہ بڑے زور و شور سے کیا جا رہا ہے میں ان دشمنان قرآن سے کہنا چاہوں گا تم لاکھ چاہو کوشش کر لو مگر تم قرآن کریم کے ایک حرف کو بھی نہیں بدل سکتے ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا آج قرآن کریم کے نسخوں کو جلایا جا رہا ہے قرآن کریم کے اوراق کو پاؤں تلے روندا جا رہا ہے کہ اب بھی ہمارے لیے وقت نہیں آیا کہ ہم قرآن کریم کی صحیح تعلیم سے اپنے بچوں کو آراستہ کریں قرآن کریم کے زیور سے اپنی نئی نسلوں کو مزین کریں تعلیمات قرآنی کو مضبوطی سے پکڑیں اور ان پر عمل پیرا ہو تاکہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا ہر کام زندگی کے سب طور و طریقے اصول قرآن کے مطابق ہو جائیں تاکہ دنیا و آخرت دونوں جگہ فلاح و بہبودی ہماری قدم بوسی کرے جب ہم قرآن و سنت کے اصولوں کے سچے عالم بردار ہو جائیں گے سچے عامل ہو جائیں گے تو دنیا میں ہماری عزت ہوگی اور آخرت میں بھی عزت و برتری اور رب ذوالجلال کی رضامندی نصیب ہوگی جنت کے حور و عینان اور جنت کے بالا خانے نصیب ہوگی جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرین کہ اللہ تبارک و تعالی اس قرآن کے ذریعے بعض قوموں کو سر بلندی عطا فرماتے ہیں انہیں رفعت و بلندی کے بلند سے بلند تر قطب مینار پر فائز کرتے ہیں اور اسی قرآن کے ذریعے بعض قوموں کو ذلیل و پست کر دیتے ہیں انہیں ذلت و خوار کے عمیق غار میں ڈھکیل دیتے ہیں الغرض جس مدینے میں قرآن نازل ہوا وہ مدینہ افضل جس ذات پر قرآن نازل ہوا وہ ذات افضل جو فرشتہ قرآن کو لے کر آیا وہ فرشتہ افضل جس سینے میں قرآن محفوظ ہو گیا وہ سینہ افضل چنانچہ اس سے وابستہ ہر چیز اپنے اندر فضیلت و برتریت کو لیے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو بھی اس کے متعلقین میں سے بنائے وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر آج ہم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کریم کے ایک ایک حکم پر مر مٹنے کی توفیق عطا فرماوے وما علینا الا البلاغ